बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दीन इस्लाम की खातिर अपना घर बार छोड़कर दूसरी जगह क़याम करने को हिजरत कहते हैं। ऐलान नबुव्वत के 13वें साल प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए। इस वाक़े को हिजरत मदीना कहा जाता है। मक्का के सारे सरदार एक जगह जमा थे। शैतान भी उस मजलिस में नजद के बूढ़े शेख की मानद शामिल था। वो सब ये सोच रहे थे कि किसी तरह इस्लाम की दावत को रोका जाए, क्योंकि अब मक्का के अलावा अरब के दूसरे इलाके के लोग भी इस्लाम कबूल करने लगे हैं। हर एक अपना मशवरा दे रहा था। किसी ने कहा मुसलमानों के रसूल को कैद कर दो। शैतान जो बूढ़े नर्दी की सूरत में ठहरा हुआ था कहने लगा नहीं नहीं, इसका कोई फायदा नहीं है। किसी ने कहा इसको शहर से निकाल देते हैं। शैतान बोला अरे नादान, इस तरह तो वो बाहर जाकर और लोगों को भी मुसलमान कर देगा। अब अबू जहल बोला हर कबीले से एक एक शख्स लेकर जमात बनाते हैं जो मुसलमानों के रसूल को माज़अल्लाह कत्ल कर दें। इस पर शैतान जो नजदी की सूरत में खड़ा था कहने लगा यह सबसे अच्छा मशवरा है। तमाम सरदारों ने अबू जहल का मशवरा मान लिया और उस पर रात ही अमल करने का फैसला किया। इन काफरों ने मंसूबा बनाया रातों रात अल्लाह के रसूल के मकान को घेर लें। जैसे रसूलुल्लाह बाहर निकले तो माज़अल्लाह हमला करके उनको कत्ल कर दिया जाए। यह रात का वक़्त था और प्यारे नबी के घर को कुफार ने घेर लिया। वो तलवारें लिए नबी पाक के बाहर निकलने का इंतज़ार कर रहे थे। इस मुश्किल वक़्त में भी प्यारे नबी को लोगों के अमानतों की फिक्र थी। चुनांचे नबी करीम ने मौला अली से फरमाया, आए अली, मुझे मदीने की तरफ हिजरत करने का हुक्म मिला है। मेरी जगह में रंग की चादर ओढ़कर बिस्तर पर लेट जाओ, दुश्मन तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हजरत अली को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर पूरा यकीन था। वो बिस्तर पर बेखौफी से लेटे रहे और इस बात से हरगिज़ ना डरे कि कोई काफिर नुकसान पहुंचा सकेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरत यासीन की तिलावत फरमाते हुए घर से बाहर निकले और कुफारों के सरों पर खाक डालते हुए उनके सामने निकल गए। लेकिन उनमें से किसी ने भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा। बाद में काफिरों ने अपने सरों पर हाथ फेरा तो ये देखा सबके सरों पर खाक जमी हुई है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत की सादत हजरत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मिली। आप हजरत अबू बकर सद्दीक के हमरा मक्के से निकले और 3 मील दूर गारे शोर में क़याम फरमाया। हजरत अबू बकर ने गार की अच्छी तरह सफाई की और अपनी चादर के टुकड़े टुकड़े करके गार के तमाम सुराख बंद कर दिए। जब चादर के टुकड़े खत्म हो गए तो एक सुराख बच गया। इस पर हजरत अबू बकर सद्दीक ने अपने कदम को जमा लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सद्दीक की गोद में सर रख कर आराम फरमाने लगे। इस सुराख में से एक सांप का घर था। सांप ने हजरत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पांव पर डस लिया, मगर आपको अपनी जान से ज्यादा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिक्र थी, इसलिए आप अपनी जगह से जरा भी नहीं हिले। तकलीफ की शिद्दत की वजह से हजरत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के आंसू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर टपकने लगे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए और पूछा, आए अबू बकर,
روتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے عرض کیا یا رسول اللہ سانپ نے ڈس لیا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لحاف دان ان کے پاؤں پر لگایا جس سے زہر کا اثر فوراً ختم ہو گیا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تکلیف بھی دور ہو گئی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں کافر غار ثور تک پہنچ گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے۔ آہٹ پا کر حضرت ابو بکر صدیق غمزدہ ہوئے اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ اب دشمن اس قدر قریب آ گئے ہیں کہ اگر آپ اپنے قدم ان کی نظر پر پڑ جائیں تو ہم نے دیکھ لیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا گھبراؤ نہیں، خدا ہمارے ساتھ ہے۔ مشہور ہے جب کفار غار کے قریب آ گئے تو خدا نے حکم دیا، دفتن ببول کا درخت اگا اور اس کی ٹہنیوں نے پھیل کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھپا لیا۔ ساتھ ہی 2 کبوتر آئے، گھونسلہ بنا کر انڈے دیے۔ حرم کے کبوتر انہی کبوتروں کی نسل میں سے ہیں۔ بہرحال چوتھے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار سے نکلے۔ عبداللہ بن ارقط ایک کافر جس پر اعتماد تھا رہنمائی کے لیے اجرت پر مقرر کیا گیا، وہ آگے راستہ بتاتا جاتا تھا۔ ایک رات دن برابر چلے گئے۔ دوسرے دن دوپہر کے وقت دھوپ سخت ہو گئی تو حضرت ابو بکر صدیق نے چاہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سایہ میں آرام فرما لیں۔ چاروں طرف نظر ڈالی، ایک چٹان کے نیچے سایہ نظر آیا۔ سواری سے اتر کر زمین جھاڑی، اپنی چادر بچھا دی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آرام فرمایا اور حضرت ابو بکر صدیق تلاش میں نکلے کہ کہیں کھانے کا کچھ مل جائے۔ پاس ہی ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا، اس نے کہا ایک بکری کا تھن گرد و غبار سے صاف کر دے۔ پھر اس کے ہاتھ صاف کرائے اور دودھ دوہیا، برتن کے منہ پر کپڑا لپیٹ دیا کہ کہیں گرد نہ پڑنے پائے۔ دودھ لے کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہے اور تھوڑا سا پانی ملا کر پیش کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پی کر فرمایا کہ ابھی چلنے کا وقت نہیں آیا، آفتاب اب ڈھل چکا ہے، اس لیے آپ وہاں سے روانہ ہوئے۔ قریش نے اشتہار دیا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر کے لایا گیا اس کو ایک خون بہا کے برابر یعنی 100 اونٹ انعام دیا جائے گا۔ سراقہ بن جہشم نے یہ سنا تو انعام کی لالچ میں نکلا۔ عین اسی حالت میں آپ روانہ ہو رہے تھے، اس نے آپ کو دیکھا اور گھوڑے کو دوڑا کر قریب آ گیا، لیکن اس کے گھوڑے نے ٹھوکر گری اور نیچے گر پڑا۔ ترکش سے فال کے تیر نکال کر حملہ کرنا چاہا، جواب آیا نہیں۔ دوبارہ گھوڑے پر سوار ہوا اور آگے بڑھا۔ اب کی بار گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھانس گئے، گھوڑے سے اتر پڑا اور پھر فال دیکھی، اب وہی جواب تھا، لیکن مقرر تجربے نے اس کی ہمت پست کر دی اور یقین ہو گیا کہ یہ کچھ اور آسان ہے۔ چنانچہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر قریش کا اشتہار کا واقعہ سنایا اور درخواست لکھ دی کہ مجھ کو امن کی تحریر لکھ دیجیے، اور درخواست کی کہ مجھ کو امن کی تحریر لکھ دیجیے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ نے چمڑے کے ٹکڑے پر فرمان امن لکھ دیا۔ اس نے اتفاق کیا ہے کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام سے تجارت کا مال لے کر آ رہے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر مدینہ منورہ میں پہلے پہنچ چکی تھی۔ تمام شہر ہمتم چشم انتظار تھا۔ معصوم بچے فخر اور جوش میں کہتے تھے،
آ رہے ہیں۔ لوگ ہر روز تڑکے سے نکل کر شہر کے باہر جمع ہو جاتے اور دوپہر تک انتظار کر کے حسرت کے ساتھ واپس چلے جاتے۔ ایک دن انتظار کر کے واپس جا چکے تھے کہ ایک یہودی نے قلعے سے دیکھا اور کرائن سے پہچان کر پکارا، اے اہل عرب، لو، جس کا تم انتظار کرتے تھے وہ آ گیا۔ تمام شہر تکبیر کی آواز سے گونج اٹھا۔ انصار ہتھیار سجا کر بے زبانہ گھروں سے باہر نکل آئے۔